آزادی اگر پاکستان میں جمہوریت رہے گی قانون رہنا ہے ہم لوگ آئین اور قانون کے مطابق آزادی اگر ہمارے ساتھ شہید ہوا تو ہم بالکل مزاحمت کریں گے سلمان بھائی یہ لیڈرشپ نے آنے میں بڑی تعریف نہیں کر دی دیکھیں میں موجود ہوں یہاں پہ اور میں اپنے ووٹروں کے ساتھ میں کھڑا ہوں عوام کے ساتھ ہم کسی کے خوف میں نہیں آئیں گے ہمارا حق ہے بات کرنا ہمارا حق ہے یہاں پہ آ کے احتجاج کرنا ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد میں جو شیر افضل مروہ صاحب ہے وہ لیڈرشپ کے خود وہ دور میں ہمیں وہ سمجھا ہوگی لیکن میں عوام کے ساتھ ہوں ہم حق کی آواز بلند کرتے رہیں گے